في فضيلة تذكير المؤمنين في سورة الأعلى تفسير ابن كثير عن قول الله تعالى في كلامه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا قال ثم قال تبارك وتعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا، أي تقدمونها على أمر الآخرة وتهدونها على ما فيه نفعكم وسرائكم في معاشكم ومعادكم، والآخرة خير وأبقى، أي ثواب الله في الدار الآخرة خير من الدنيا وأبقى، فإن الدنيا دانية فانية والآخرة شريفة باقية، فكيف يؤثر عاقل ما يثني على ما يهتم ويهتم بما يزول عنه قريبا ويترك الاهتمام بدار البقاء والخلد. الله تبارك وتعالى من سورة الأعلى في آيات میں فرمایا: بل تؤثرون الحياة الدنيا، اے تم دنیا کو مقدم کرتے ہو آخرت پر، وتبدونها على ما فيه نفعكم، اور اسی کو دیکھتے ہو جس میں تمہارا ظاہری نفع ہے، تمہارا فائدہ ہے، تمہاری معاش میں، تمہاری معاد میں، حالانکہ اگر غور کرو تو الآخرة خیر و ابقا، اے ثواب اللہ فی الدار الآخرہ، اللہ تبارک و تعالی جو آخرت میں تمہیں اجر دیں گے، جو تمہیں ثواب دیں گے، وہ زیادہ بہتر ہے دنیا سے، اور وہی باقی رہنے والا ہے. کیونکہ فَإِنَّ الدُّنْيَا دَانِيَةٌ فَانِيَةٌ، یہ دنیا جو ہے یہ تو حقیر چیز ہے اور فنا ہونے والی ہے. وَالْآخِرَةُ شَرِیفَةٌ بَاقِيَةٌ، آخرت جو ہے بے بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے. فَكَيْفَ يُؤَثِّرُ عَاقِل، جو انسان عقل والا ہے وہ کیسے ترجیح دے سکتا ہے اس چیز کو جو فنا ہونے والی ہے اس پر جو باقی رہنے والی ہے، اور کیسے ایک عاقل انسان جو ہے وہ اہتمام کرے گا ایسی دنیا کا جو دنیا زائل ہونے والی ہے اور ختم ہونے والی ہے، اور آخرت کی اہتمام کو چھوڑے گا کہ جو آخرت باقی رہنے والی ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ بعض دنیا جو ہے انسان جو ہے وہ دنیا کو ترجیح دیتا ہے، دنیا کے ظاہری فائدے کو، ظاہری نفع کو، ظاہری مفادات کو ترجیح دیتا ہے کہ بھئی یہ نقد فائدہ ہے حاصل کرو، بھئی آخرت تو بعد کی بات ہے. حالانکہ اگر اس کا اللہ پر ایمان ہو اور غور کرے تو آخرت کا ثواب جو ہے اس کا کیا مقابلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ آخرت جو ہے وہ شریف ہے، عزت والی، کرامت والی، ہمیشہ رہنے والی، اور دنیا جو ہے دنیا تو دنیا، یہ تو ردی چیز ہے، دنیا تو حقیر ترین چیز ہے، دنیا اور پھر فانی بھی ہے، فنا ہونے والی بھی ہے. اسی طرح اس حدیث پاک میں آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ دنیا اور دنیا کے فوائد اور منافع جو ہیں اللہ کے ہاں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ان کی قیمت ہوتی تو کسی کافر کو تو ایک پانی کا گھونٹ بھی نہ ملتا. کیوں؟ کوئی محبوب چیز دشمن کو تھوڑی دیتا ہے، دشمن کو تو وہ چیز دے گا جس کی پرواہ نہ ہو، فائدہ نہ ہو، سمجھے گا گندی چیز ہے، جو دشمن لے رہا ہے تو لے رہا ہے. اس لیے اگر یہ دنیا اللہ کے ہاں محبوب ہوتی تو یہ دنیا جو ہے پر قارون اور فرعون اور شداد اور نمرود اور منکرین خدا کو تو نہ ملتی. البتہ کبھی کبھی اللہ اپنے انبیاء کو بھی بظاہر دے دیتے ہیں تاکہ یہ دکھلا سکیں کہ ہم قادر ہیں، ہم چاہیں تو انبیاء کو دے دیں، ہم چاہیں تو اولیاء کو دے دیں، ہم چاہیں تو صلحاء کو دے دیں، لیکن دنیا کی اللہ کے ہاں کوئی حیثیت اور کوئی مقام نہیں. اسی طرح ایک صحیح حدیث پاک میں آتا ہے، میرے آقا حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، آپ نے ارشاد فرمایا، آپ نے فرمایا کہ جو تم دنیا میں پہنتے ہو مالا بستا وقت اب لئی تھا، جو تم نے لباس دنیا میں پہن لیا وہ بوسیدہ ہو گیا، اور فرمایا ما عقل دوا فنئی تھا،
اور جو تم نے کھا لیا وہ فنا ہو گیا. آپ نے فرمایا ما تصدقت فابقیت، جو تم نے اللہ کے راستے میں خیرات کیا ہے وہی تم نے دراصل محفوظ رکھا ہے، باقی انسان یا کھائے گا یا پہنے گا. تو اگر کھائے گا تب بھی فنا ہو گیا، اگر پہنے گا تب بھی وہ سیدھا ہو گیا، لیکن جو چیز تم نے اللہ کے لیے صدقہ کی ہے وہ تم نے آخرت میں محفوظ کر دی ہے. اور پھر اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ 10 گنا تو اس کا وعدہ ہے، لیکن اگر چاہتے ہیں تو 700 گنا بھی بڑھا دیتے ہیں، اور اگر اللہ کے حرم کے حسنات ہوں تو وہ 1,00,000 تک بھی بڑھ جاتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو اللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ چاہے تو اس سے بھی بڑھا دیں، وہ قادر ہے. اسی لیے بہرحال تو آدمی کو یہ چاہیے کہ یہ دنیا کو مسافر خانہ سمجھے، کہ جیسے آدمی ہوائی جہاز پہ سوار ہوتا ہے یا ریلوے اسٹیشن پہ جاتا ہے تو ایئرپورٹ پر یا ریلوے کے اسٹیشن پر مسافر خانے میں چند گھنٹے انتظار کرتا ہے. اب کوئی عقل والا آدمی یہ نہیں کر سکتا کہ ایئرپورٹ پہ گھر بنانے شروع کر دے اور کاؤچ بچھانے شروع کر دے اور قالینیں لگانی شروع کر دے، کیونکہ گھنٹہ دو گھنٹے کے بعد جہاز آیا اور آدمی اڑ گیا، گھنٹہ دو گھنٹے میں گاڑی آئی اور آدمی چلا گیا. اسی طرح یہ دنیا ایک دار فانی ہے اور موت ہر کسی پہ آنی ہے، فرق صرف یہ ہے کہ اپنی اپنی باری کا انتظار ہے، کسی کا نمبر پہلے آ گیا اور کسی کا نمبر بعد میں آ گیا. اس لیے دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ دل نہ لگاؤ. اسی طرح علماء کرام نے اس کی اور مثال سمجھائی، ان نے فرمایا یوں سمجھ لو کہ اس دنیا کی مثال ایسی ہے جیسے پانی. کیا مطلب؟ ان نے فرمایا کہ اگر پانی کشتی کے نیچے ہو تو کشتی کے چلانے کا ذریعہ بنتا ہے، لیکن وہی پانی اگر کشتی کے اندر داخل ہو جائے تو کشتی کے غرق کر دینے کا ذریعہ بن جاتا ہے. تو جب تک یہ دنیا تمہارے دین کے تحت رہے گی، دین کے تابع رہے گی، تمہیں دین سے نہ ہٹنے دے، تو یہ دنیا بھی دین کے اندر فائدے کا ذریعہ بن جاتی ہے. آدمی خیرات کرتا ہے، صدقات کرتا ہے، زکات دیتا ہے، حج ادا کرتا ہے، آدمی اللہ کے راستے میں صدقات جاریہ بناتا ہے، تو یہی دنیا بھی تیرا دین بن جائے. اور اگر یہ دنیا دل میں گھر کر گئی اور آدمی کو اللہ سے غافل کر دیا اور آدمی کو فرائض دین سے غافل کر دیا، تو اب یہی دنیا تیری ہلاکت اور بربادی کا باعث بن گئی. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا، اصل تو آخرت ہے جو ہمیشہ خیر بھی ہے، بہتر بھی ہے اور باقی رہنے والی بھی ہے. دنیا نہ بہتر ہے نہ باقی رہنے والی ہے، دنیا دنی سے ہے. دنیا کا لفظ جو ہے دنا سے ہے، دنا کہتے ہیں گندی چیز، حقیر چیز کو. تو یہ دنیا جو ہے یہ ہے ہی دنا سے. جیسے کہ کسی عربی کے شاعر نے بھی کہا ہے، اس نے کہا کہ تم ساری دنیا کے پیسے پہ نظر ڈالو چاہے وہ کسی ملک کی کرنسی کیوں نہ ہو، تو اس نے کہا اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں، ایک طرف سے اور شکل ہوتی ہے اور دوسری طرف سے اور شکل ہوتی ہے. اس نے کہا کہ جب دو منہ ہوں تو دلالت کرتا ہے نفاق پر، کیونکہ منافق کا معنی بھی یہی ہوتا ہے کہ ظاہر میں کچھ ہوتا ہے اور باطن میں کچھ ہوتا ہے، مجلس میں کچھ ہوتا ہے اور گھر میں کچھ ہوتا ہے. تو اس نے کہا کہ قدرتی اور فطرتی بات ہے کہ دنیا کی شکل ہی ایسی بنائی گئی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ سونا جو ہے سب سے قیمتی چیز جو ہے سونا سمجھی جاتی ہے، تمام دنیا کی کرنسیوں کا مدار جو ہے وہ اسی سونے پر ہے. اور سونے کا عربی میں نام پتہ ہے کیا ہے؟ ذہب. ذہب کا مادہ کیا ہے؟ ذہب، آ جانے والا، یعنی آج تیرے پاس ہے تو کل بیٹے کے پاس ہے، تو پرسوں کسی اور کے پاس ہے، اور ترسوں کسی چور کے پاس ہے، 10 دن کے بعد کسی ڈاکو کے پاس ہے، کسی کے پاس ٹھہرتا نہیں ہے، ذہب جانے والی چیز ہے. اسی طرح چاندی کو عربی میں کہتے ہیں فضہ. فضہ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تو فضت سے، فضت سے، یعنی پھٹ جانے والی اور ختم ہو جانے والی چیز. تو اس لیے یہ دنیا جو ہے اس کو آدمی اپنا مدار نہ بنائے. جیسے کہ میرے آقا نے اتنی پیاری دعا سکھلائی ہے حضور پاک نے، آپ نے فرمایا اللہم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، اللہ ہمارے دین کے معاملے میں مصیبت نہ پیدا کرے، کوئی ایسی مصیبت بن جائے کہ ہم دین سے محروم ہو جائے. فرمایا ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا، اور اللہ اس دنیا کو ہمارا سب سے بڑا سر درد نہ بنا دے کہ ہم ہر وقت بس دنیا اور دنیا اور پیسہ اور پیسہ اور پیسے کے پیچھے، نعوذ باللہ، لوگ پیسے کو اپنا معبود سمجھ لیتے ہیں. اور آج میں نے کئی دنیا میں مسلمانوں کو دیکھا ہے کہ اگر ان کو پیسہ دے تو چوم لیتے ہیں، ماشاء اللہ جی ہمارا رزق ہے اللہ. کئی عربوں کو میں نے چومتے دیکھا ہے، کئی اجمیوں کو میں نے چومتے دیکھا ہے، نعوذ باللہ، یعنی وہ اتنا واجب الاحترام بن گیا، حجر اسود ہو گیا، نوٹ نہ ہوا، پیسہ نہ ہوا گیا، وہ تکبیر کے مقام پر بھی آ گیا. اور اللہ تبارک و تعالی رحمتیں عطا فرمایا، فرمایا لا تجعل الدنیا اکبر همنا ولا مبلغ علمنا،
کہ ہمارے علم کی انتہا یہ نہ ہو جائے کہ صرف پیسہ ہی بنانا ہے. جیسے کہ قارون کو کہا گیا کہ تم اللہ کے راستے میں خیر احساس نہیں کر, قال انما اوتیتہ علی علم عندی, کہ یہ دولت جو مجھے ملی ہے میری سمجھداری میرا علم, میں عقل والا ہوں, میں پیسہ بنانا جانتا ہوں. تم بے وقوف ہو نہیں بنا سکتے ہو, یہ کوئی اللہ نے مجھے تھوڑا دیا, یہ تو میں نے اپنے عقل سے اپنے علم سے اپنے فارمولے بنائے ہیں ایسے کہ جس سے پیسہ کھینچا چلا آتا ہے میرے پاس. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا میرا اللہ اس دنیا کو ہمارے علم کا منتہا نہ بنا دینا, ولا مبلغ علمنا, اور فرمایا ولا اذا النار مصيرنا, اور میرا اللہ ہمیں دوزخ کی طرف نہ لے جانا. اللہ وجعل الجنة هي دارنا, پروردگار عالم جنت کو ہی ہمارا گھر بنا. اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے, میرے آقا نے خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا, آپ نے فرمایا کہ روزانہ جب صبح ہوتی ہے, روزانہ کا جب سورج طلوع ہوتا ہے, اللہ کے دو فرشتے جو ہیں وہ خاص طور پر اسی لیے اترتے ہیں آسمانوں سے, اور ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہوتی ہے, اور وہ سارا دن یہی دعا کرتے رہتے ہیں, اللہم آت لکل منفق خلفا ولکل منفق سلفا, او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اللہ کے فرشتے صرف یہی دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جس نے بھی تیرے راستے میں خرچ کیا ہے اس کو بدلہ عطا فرما, جس نے بھی تیرے راستے میں خرچ کیا ہے اس کو تو اپنے خزانے سے بدل عطا فرما, اور جس نے تیرے راستے میں خرچ کرنے سے بخل کیا ہے اللہ اس کے مال میں ہلاکت اور بربادی عطا فرما. تو اللہ کے فرشتے جو ہیں یہ دعا کرتے ہیں, اور اسی طرح قرآن پاک کی آیات پہ نظر ڈالیں, اللہ کا وعدہ ہے وما انفقتم من شيء فهو يخلفه, اللہ نے فرمایا جو تم میرے راستے میں خرچ کرتے ہو اس کے بدلہ دینے والا کون ہے, وہ خداوند خود وہ فوراً اس کا بدلہ عطا فرماتی ہے. اس لیے ہمیشہ دنیا کو اپنا ہم نہ بنائیں, دنیا کو اپنا غم نہ بنائیں, دنیا کو اپنا درد سر نہ بنائیں, بلکہ جتنی اللہ توفیق دے اسباب کی حد تک کام کریں اور معاملات کو اللہ پہ چھوڑ دیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے عطا فرمائیں ان میں سے اللہ کے راستے پہ لگانے کی کوشش کریں, اور اس چند روزہ زندگی میں اپنی آخرت کا کچھ اسباب اور سامان بنا لیں, کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہے رات موت آ جائے, ابھی موت آ جائے, گھنٹے میں موت آ جائے, منٹ میں موت آ جائے, اور پھر کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہماری اولادیں جو زندگی میں باپ کو نہیں ملتی ہیں تو باپ کے مرنے کے بعد کون سے وہ صدقہ بنائیں گے, کون سے اس کے بعد وہ صدقات جاریہ بنائیں گے. جو اپنے والدین کو یہ سمجھتی ہیں کہ جی باپ تو بے وقوف ہے ہم پڑھے لکھے, تو وہ باپ کے مرنے کے بعد کیا کریں گے جن کا نظریہ ہی یہ ہے. اس لیے آدمی اپنی حیات میں کوشش کرے دین کے مدارس بنا دے, ہسپتالیں بنا دے, مساجد بنا دے, کہیں راستے نہیں ہیں راستے بنا دے, کہیں پانی کا انتظام نہیں پانی کے انتظامات کر دے, کہیں مساجد کی حمامات نہیں ہوتی ہیں جتنا اللہ توفیق دے. اور یہ نہ سمجھا کرو کہ جی میری حیثیت تو 10 ریال کی ہے, 10 ریال کے بھی تمہیں 70 روپے بن جائیں گے, ایک پرچہ تو لے کے مسجد میں ڈال سکتے ہو, جب تک کوئی اسی پر نماز پڑھتا رہے گا تیرا تو حصہ بن گیا گیا مطلب. اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے تو اس اجر میں شریک فرما لے. یہ کبھی تصور نہ کیا کریں خیرات میں کہ میں کیسے خیرات کروں, کہ ایک ریال سے کیا بنے گا, اصل تو یہ دیکھنا ہے کہ پتہ نہیں یہ ریال اللہ نے منظور کر لیا تو کہاں پہنچ جائے گا. جیسے کہ حضور پاک نے فرمایا کہ صحابہ کے مقابلے پہ تم احد پہاڑ بھی سونے کا خیرات کرو تو اس کے ایک جو مٹھی کے برابر بھی تمہیں ثواب نہیں مل سکتا, کیونکہ جو انہوں نے ایک مٹھی جو خیرات کی ہے ان کا جو مقام اخلاص تھا وہ تمہیں نصیب نہیں ہو سکتا. اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر آدمی اللہ کے راستے میں ایک کھجور کا دانہ بھی خیرات کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو بڑھا دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو بڑھا کے اس پر اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں. حتیٰ کہ آمنہ کے لال کا ایک فرمان یاد رکھیں, آپ نے فرمایا اگر تیرے پاس پیسہ نہیں ہے کسی کو پانی کا گلاس لا کر تو پلا سکتے ہیں, اگر تیرے پاس دولت نہیں ہے تو کسی راستے گزرنے والے کا ہاتھ پکڑ کے اس کو راستہ تو عبور کرا سکتے ہیں. فرمایا اگر اتنا ہی توفیق نہ ملے تو کم از کم ایک مسلمان کو جب ملو تو سامنے مسکرا دو, تمہیں اسی میں بھی اللہ صدقے کا ثواب عطا فرمائے کہ ایک مسلمان کو تم نے خوشی پہنچائی, ایک مسلمان کا تم نے احترام کیا, تم نے مسلمانوں کو ملانے کے لیے ایک راستہ پیدا کیا. اس لیے آپ ان باتوں پر خصوصی طور پر توجہ کریں, یہ دنیا دانیہ ہے اور یہ دنیا فانیہ ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جتنا ہو سکے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قدر امکان خود بھی دوستوں سے بھی اور اس میں کوشش کریں. اب دیکھو نا جی لوگ کرتے ہیں, بعض لوگ نے کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں کہ مثلاً بھی روز 50 ریال ڈالیں گے اور مہینے کے بعد نکالیں گے اور پتہ نہیں کیا کیا کریں. بعض لوگ ایسا کرتے ہیں یہ پیسے ملاؤ جی کوئی کام کر لیں گے, کوئی کاروبار کا. اسی طرح دین کے کاموں میں بھی اگر چند آدمی مل جائیں تو بڑے کام ہو جائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں آسانیاں پیدا فرما دے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ بس دل میں نیت کر لو کہ اللہ کے دین کے لیے میں نے کچھ کرنا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے لیے میں نے محنت کرنی ہے اور میں نے کام کرنا ہے, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی اسباب بناتے ہیں, خود ہی ذرائع بناتے ہیں. ہمارا تو کام صرف یہ ہوتا ہے کہ ذرا ہم شروع کر لیں اور نام لکھوا لیں اللہ کے راستے میں. اللہ اتنی توفیق عطا فرما دے, جہاں جہاں آپ کا اپنا ملک ہے, اپنا گھر ہے, جہاں وطن ہے, وہیں زیادہ کوشش کریں. یہاں تو اللہ کی رحمت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس حکومت کو جزائے خیر عطا فرمائے, یہاں تو انہوں نے الحمدللہ نیکیوں کا جال پھیلا دیا ہے. کسی بھی مسجد میں چلے جائیں اللہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم دنیا میں جنت میں آ رہے ہیں. ایک ایک مسجد کو دیکھنے سے دل ٹھنڈا ہو جائے. کوئی ہمارا اپنا تو بنا ہوا نہیں ہے, لیکن جہاں دیکھو گے ماشاءاللہ مساجد ہیں, مدارس ہیں, مدرسے ہیں, اسکول ہیں, یونیورسٹیاں ہیں, اور پھر تعلیم بھی دو, کتابیں بھی دو, پیسہ بھی دو. ایسا دنیا میں ہم نے تو آج تک نہیں سنا ہے. بڑے بڑے جو ایڈوانس ملک ہیں وہ بھی فیس لے کر پڑھاتے ہیں, وہ اگر کسی کی خدمت کرتی ہیں تو ٹیکس لیتے ہیں, تمہاری تنخواہوں سے کاٹتے ہیں پھر اس کا تم پر خرچ کرتے ہیں. یہ پہلا ایک اسلام کا ملک ہے, ان کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ کسی آدمی سے کچھ نہیں لیا جاتا. اور پھر جب وہ پڑھتا ہے پڑھو بھی, وظیفہ بھی لو, اور جناب یونیورسٹی میں ماشاء اللہ اگر ڈگری لے لے تو پھر گھر کی زمین بھی لے, پلاٹ بھی لے, اور پیسہ بھی لے مکان بنانے کا. اس سے زیادہ یعنی کوئی دنیا میں تصور نہیں کر سکتا. اور کتابیں الف سے لے کر آخر تک یونیورسٹی تک, یعنی پہلی جماعت سے لے کر آپ پی ایچ ڈی کرتے چلے جائیں, کتابیں مفت ہیں, لائبریریاں مفت ہیں, اور لائبریریاں بھی ایسی کہ دماغ ہل جائے. آپ صرف حرم سے نکل کر یہی ایک مکتبہ حرم دیکھ لیں, یہ سامنے باب ملک کے سامنے جو مکتبۃ الحرم ہے, اسی کو ذرا کبھی جا کے دیکھ لیں کہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ کتنا انہوں نے اللہ کے دین کی کتابیں جمع کی ہیں کہ آدمی کا تصور نہیں ہو سکتا, آدمی سوچ نہیں سکتا. اتنے بڑے کتب خانے اور اتنے بڑے انتظامات, اور پھر ان کتب خانوں کو چلانے کے لیے پھر اللہ نے ان کے امیروں کو بھی جذبہ دیا, کسی نے بلڈنگ بنا دی کہ ملین کے کئی ملین کرایہ آتا ہے, وہ بھی بھائی لائبریری دین کی لائبریریوں پہ لگتا رہے تاکہ ہمیشہ یہ کتب خانے قائم اور دائم رہیں. جہاں دیکھیں راستے میں چلے جائیں, کسی میقات پہ چلے جائیں, آپ جیرانہ چلے جائیں, آپ تنہیم چلے جائیں, آپ کسی جگہ, اور اللہ نے پھر ان کے اغنیا جو ہیں ان کو بھی جذبہ دیا کہ جہاں وہ اپنی کوٹھی بنائیں گے ساتھ مسجد ہے, جہاں وہ اپنا محل کھڑا کریں گے ساتھ مسجد ہے, اپنے محل میں جو قالین ہے وہ اللہ کے گھر میں بھی قالین, اپنے محل میں جو فانوس لٹکا ہوا ہے وہ اللہ کے گھر میں بھی لٹکا ہوا, اپنے گھر میں اگر اے سی بالکل سینٹرلی تکلیف ہے تو اللہ کے گھر میں بھی اسی طرح لگاؤ, اور وضو کی جگہ دیکھو ایسے اتنی کلین اور صاف ہوتی ہے کہ مجال ہے وہاں آپ کو ایک قطرہ پانی کا گرا ہوا مل جائے. یہ ایک جذبہ ہے بس جن کو اللہ دے, جن کو اللہ توفیق عطا فرما دے. اور ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, پیسہ زیادہ آ گیا فلم بنا دی, اور زیادہ کو پیسے آ گیا تو کلب بنا دیا, اور زیادہ کو پیسے آ گئے تو ہوٹل کھڑا کر دیا, اور زیادہ پیسے آ گئے تو ہوٹل میں کوئی ڈانس کی فلور بھی لگا لی اور شام کو ناچ واچ کا بھی انتظام کر لیا, اور کچھ بہت زیادہ پیسے ہو گئے تو چار ڈاکو رکھ لیے اور ڈاکے مروانے شروع کر دیے. انا للہ و انا الیہ, ورنہ کو غریب ڈاکو تھوڑا بات ڈاکے تھوڑا مارتے ہیں. غریب کو روٹی نہیں ملتی ڈاکا کیا مارے گا, غریب بیچارے کے گھر میں تو روٹی نہیں پکتی شام کو, اس نے کیا کسی کو مارنا ہے اور کیا لوٹنا ہے اور کہاں لے جانا ہے. غریب تو سارا دن محنت کرتا ہے, شام کو ٹوٹا پھوٹا آتا ہے گھر میں, اس بیچارے کو تو بیوی کا منہ دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوتا, بے ہوش ہو کے گر جاتا. صبح اٹھتا ہے پھر پتا ہے کہ سارا دن میں نے محنت کرنی ہے اور شام کو بچوں کی روٹی لانی. یہ سارے چونچلے جو کرتے ہیں یہ وہی دار کرتے ہیں, یہ سرمایہ دار جتنے ہوتے ہیں ان کا کام ہے یہ چونچلے کرنا. تو اس لیے بہرحال آخرت کو سوچیں, یہ دنیا بالکل فضول چیز ہے. اور اس کے بعد فرماتے ہیں قال الامام احمد بن حسین بن محمد قال حدثنا دويد النبي اسحاق بن قرطبة عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له فلها يذم من لا اقل له. بيبي عائشة رضي الله تعالى عنها نے فرمایا آقا انعام دار حضور پاک فرماتے ہیں یہ دنیا اس کی حویلی ہے, من لا دار لو جس کا کوئی گھر نہ ہو.
یعنی جو اس کو گھر بنائے تو گویا اس کا تو نہ ہوا نا، یہ تو فنا ہونے والی. یہ دنیا کا مال ایسا ہے جس کا کچھ نہ ہو، کیا مان اس مال پر اعتبار کرے گا؟ یہ تو مال فنا ہونے والا. اور فرمایا والا ہا یہ جمع، اور دنیا وہی جمع کرتا ہے من لا عقل له، جو عقل سے فارغ ہے، کیونکہ اس نے آخرت کو چھوڑا ہوا ہے اور دنیا کو جمع کر رہا ہے. پر میں عقل ہوتا تو آخرت کے لیے تیاری کرتا، عقل ہوتا تو قبر کے لیے تیاری کرتا، عقل ہوتا تو آنے والی زندگی کے لیے تیاری کرتا. اس کے بعد فرماتے ہیں وقال ابن جریر حدثنا ابن حمید قال حدثنا یحیٰ بن واز قال حدثنا ابو حمزہ ان عطاء ان ارفجت الثقفی قال استقعت من سور صدی اسم ربک الاعلى فلما بلغ القوثرون آیات الدنیا ترک الکراد الاکبر علی اصحابہ وقال آثرنا الدنيا على الآخرة فسكت القوم فقال آثرنا الدنيا أن رأينا زينتها ونساء وطعاما وشرابا وزفيت أن الآخرة فاخترنا هذا العاجل وتركنا العاجل وهذا من ولا وجه التواطي والهم أو هو إخبار الجنس من أيسوه والله أعلم. ابن جرير رحمة الله عليه فرماتي ہیں، روایت فرماتے ہیں الفجت الثقفی سے، فرماتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو صحابی جلیل ہیں اور بڑے شان والے صحابی ہیں اور فقہاء صحابہ میں رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، فرماتے ہیں ان کے پاس ہم یہ سورت مبارک پڑھ رہے تھے سبح اسم ربک الاعلیٰ، تو جب آپ اسی آیت پر پہنچے بل تؤثرون الحیات الدنیا فأقبل على أصحابه، آپ اپنے شاگردوں پر، اپنے دوستوں پر، اپنے ساتھیوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا آترنا الحیات الدنیا وترکنا الآخرہ، کہنے لگے ہم لوگوں کا بھی یہ حال ہے کہ ہم نے دنیا کو تو ترجیح دی اور آخرت کو ہم چھوڑ بیٹھے. پھر چپ ہو گئے اور آگے بھی کوئی نہ بولا، تو آپ نے پھر دوبارہ فرمایا کہ آترنا الحیات الدنیا طعامها ونساءها ومالها، فرمایا کہ ہم نے اس دنیا کو ترجیح دی کیونکہ اس دنیا کی لذتیں، اس دنیا کے کھانے پینے، اس دنیا کی عورتیں، اس دنیا کے گھر بار، کیونکہ فرمایا یہ ہمیں نظر آ رہے ہیں، یہ جلدی ملنے والے ہیں، اس لیے ہم نے ان کو لے لیا، اور عاجل آخرت چونکہ دیر سے آنے والی ہے ہم اس کو بھول بیٹھے، اس کو چھوڑ بیٹھے، اور دنیا کی تازہ لذتیں، جلد ملنے والی لذتیں، نقد لذتیں جو ہیں ان کو اپنانے میں ہم لگ گئے. اب مفسر ابن کثیر فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہ فرمایا اپنے نفس میں تواضع کے اعتبار سے، ورنہ صحابہ نے کہاں دنیا کو ترجیح دی، صحابہ نے تو اپنا سب کچھ تن من دن جو تھا سب قربان کر دیا، اور اگر انہیں دنیا بھی ملی ہے تو انہوں نے دنیا کو ایسے سمجھا ہے جیسے او کوئی حقیر ترین چیز ہو، کبھی اس کو اہمیت نہیں دی. کہا کہ عبداللہ ابن مسعود کا یہ کہنا جو ہے ان کی تواضع تھی، ان کا کمال تھا، ان کی کثر نفس تھی، اور یہ مقصد یہ تھا کہ آثرنا الحیات الدنیا سے مراد ہے کہ جن سے انسان، کہ ہم انسان جو ہے، انسان مخلوق جو ہے بے اعتبار جنس کے، ہم نے ایسا کیا، ورنہ اصحابہ نے تو کبھی دنیا کو ترجیح نہیں دی. الحمدللہ ثم الحمدللہ، جب بھی حضور پاک نے حکم دیا تو سارا گھر حاضر کر دیا، جب بھی حضور پاک نے حکم دیا کہ جہاد پہ جانا ہے سب کچھ چھوڑ دیا، جب بھی حضور نے حکم دیا کہ ہجرت کرنی ہے تو سارے گھر بار بیوی بچے مال سب چھوڑ دیا، حتیٰ کہ حضور نے فرمایا کہ چار بیویوں سے زیادہ نہیں رکھ سکتے ہو، فوراً باقی چھوڑ دی. صحابہ کا تو یہ کمال تھا، اور حتیٰ کہ بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک دفعہ آپ کی خدمت میں حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے 30,000 درہم ہدیہ بھیجا، یعنی آپ اندازہ کریں کہ آج سے تقریباً 1300 سال قبل 30,000 درہم کی کیا قیمت ہوگی اور کتنی کرنسی بنے گی آج کے حساب. تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روزہ رکھا ہوا تھا، تو بی بی صاحبہ وہ پیسے غریبوں میں چلاتی رہی. شام کو جب افطار کا وقت آیا تو اپنی خادمہ سے کہا بھی افطار کے لیے کچھ لے آؤ، تو بی بی جو تھی وہ کچھ روٹی کے ٹکڑے اور چھوٹے سے اپنا کوئی زیتون کا تیل وہ اٹھا کے لے آئیں، اور ساتھ بی بی سے عرض کیا کہ اماں عائشہ اگر آپ مجھے بھی تو 2-4-5 درہم دے دیتی تو آج ہم بھی گھر میں گوشت بنا لیتے. تو بی بی صاحبہ نے فرمایا تم یاد کر لیتی تو میں دے دیتی، تم نے یاد نہیں کیا اور میں نے خیرات کر دیا، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں.
یعنی 30,000 درہم آیا ہے، شام نہیں ہوئی کہ ختم ہو. ان کے نزدیک تو دنیا کی کوئی حیثیت نہیں. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک دن ہمارے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نماز پڑھانے کے لیے تشریف لے آئے. کیونکہ میرے آقا کی عادت مبارک تھی کہ جب تکبیر ہوتی تھی تو حضور اپنے گھر سے تشریف لاتے، کیونکہ آپ کا حجرہ مبارک ہی تو جماعت مسجد کے ساتھ ملا ہوا تھا، وہیں تک تو صفیں پہنچ جاتی تھیں دروازے تک. بس دروازے سے حضور تشریف لے آئے اور مصلی پہ تشریف لے گئے اور جماعت تیار ہوئی. اسی طرح فارغ ہوئے تو اپنے حجرے میں تشریف لے گئے، اگر کہیں باہر جانا ہوا تو تشریف لے گئے. تو آپ تشریف لے آئے، تکبیر ہو گئی، اپنے مصلی پہ بھی حضور پہنچ گئے اور پھر جماعت کو چھوڑا اور گھر تشریف لے گئے جلدی سے. پھر واپس آئے اور آ کے نماز پڑھائی. ایک تو ایک مسئلہ ہمیں یہاں سے مل گیا، یہی کام ہوتا ہے فقہا کا کہ وہ حدیثوں کو سمجھتے ہیں. اب عام آدمی حدیث پڑھ کے چلا جائے گا، انہوں نے ایک مسئلہ نکالا کہ تکبیر کے بعد کتنی دیر ہو جائے تو دوبارہ تکبیر کہنے کی ضرورت نہیں. یہ کام ہوتا ہے فقہا یا صاحب فقہا ائمہ رحمہم اللہ تعالی. ورنہ اب بظاہر تو یہ تھا نا کہ ہم تو حدیث یہی پڑھیں گے نا کہ حضور آئے اور گھر میں تشریف لے گئے اور واپس آئے اور پھر نماز پڑھائی، لیکن ہماری نظر اس مسئلے پہ نہیں پہنچے گی کہ کتنی دیر لگی اور کتنی دیر کے بعد آئے، تکبیر وہی رہی یا تکبیر دوبارہ کہی گئی. تو یہ بات فقہا نے سمجھ لی، فقہا نے سمجھا اور انہوں نے ہمیں مسئلہ سمجھا دیا کہ اگر اتنی دیر نہ لگے، معمولی دیر ہو تو وہی پہلی تکبیر کافی ہے، لیکن اگر تکبیر ہو جائے اور امام کو مثلا کوئی حاجت درپیش آ گئی اور تیاری میں زیادہ دیر گزر گئی تو پھر ہم دوبارہ تکبیر کہیں گے. یعنی اگر زیادہ فاصلہ ہو جائے اور لوگ سمجھو بھول جائیں کہ تکبیر ہو گئی کہ نہیں ہو گئی، کافی دیر ہو گئی ہے، لیکن اگر معمولی سی بات ہے تکبیر ہو گئی، صفیں بنانے میں بھی دیر لگ گئی. اسی طرح جیسے کہ حضور اپنے گھر میں تشریف لے گئے، واپس آئے تو دوبارہ تکبیر نہیں کہی گئی، تو لہٰذا اگر اتنا وقت ہو تو وہی تکبیر اول جو ہے وہ کافی ہو جائے گی. حضور پاک نے نماز پڑھا دی اور نماز پڑھانے کے بعد جب سلام پھیرا تو صحابہ نے عرض کیا کہ آقا آپ کی تو یہ عادت مبارک نہیں ہے کہ تکبیر ہو جائے اور بعد میں بھی آپ گھر جائیں، آپ نے تو کبھی ایسا نہیں فرمایا، کیا وجہ تھی؟ آپ نے فرمایا جب میں مصلی پہ آیا مجھے یاد آ گیا کہ چھوٹا سا سونے کا کچھ ٹکڑا جو ہے ہمارے گھر میں بچ گیا تھا، تو میں نے گھر میں جا کے حکم دیا کہ فوراً خیرات کر دو، بائن بغیر نبی، اللہ کے نبی کی شان کے خلاف ہے کہ اس کے گھر میں سونا پڑا. یعنی اندازہ کریں، اور ہم سونے کے بغیر زندہ نہیں، ہم سونے کے بغیر سو ہی نہیں سکتے، ہم تو سوتے ہی سونے کے ساتھ ہیں، کیونکہ ہماری تو زندگیوں کا دار و مدار سونے پر ہے. عورت کو سارا دن خاوند جو ہے نا جی یعنی ڈنڈا لے کر سو مارتا رہے لیکن شام کو سونا خرید دے، وہ ٹھیک ہے، کبھی جھگڑا نہیں ہوگا. یہ ایسی ذلیل چیز ہے کہ خاص طور پر اللہ معاف فرمائے عورتوں کے لیے تو یہ سب سے بڑا زنجیر ہے. فرق اتنا ہے کہ سونے کا ہے، ورنہ ہے تو زنجیر، چاہے آپ لوہے کا تاؤ گلے میں ڈال لیں یا سونے کا ڈال دیں، ہے تو تاؤ کی نہ، ہے تو پیروں میں بیڑیاں ہی نہیں، چاہے چاندی کی ڈال دیں سونے کی ڈال دیں. اگر لوہے کی ڈال دیں آپ تو وہ مجرم بن جاتا ہے، اور سونے کی ڈال دیں تو بیگم بن جاتی ہے. فرق اتنا بنتا ہے، ورنہ ہیں تو وہ بھی بیڑیاں اور ہیں تو وہ بھی بیڑیاں. اگر ہاتھوں میں ڈال لیں، اگر لوہے کی ڈال لیں تو مردوں کے لیے ہتھکڑی بن جاتی ہے اور عورت کے لیے کنگن بن جاتا ہے، تو وہ بھی ہتھکڑیاں. لیکن صرف غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے رنگ بدلنے سے آدمی خوش ہو جاتا ہے، ورنہ کسی مجرم کو سونے کی ہتھکڑی مار لو خوش ہو جائے گا؟ ہتھکڑی ہتھکڑی ہے، سونے کی بنا لو، چاندی کی بنا لو، لوہے کی بنا لو، قید قید ہوتی ہے، چاہے اس کو مٹی کے گھر میں قید کر دو یا سونے کے گھر میں قید کر دو. سونے کے گھر میں بھی ڈال دو گے تو اس کو کیا اور زیادہ تکلیف ہوگی کہ گرم ہو جائے گا، ورنہ مٹی کا تو کچھ نہ کچھ ٹھنڈا تو رہے گا، کچھ زندگی تو گزار لے گا بےچارہ. یہ تو سونا ایسی بلا ہے کہ جیتے جیتے بھی جہنم بن جاتا ہے، اور قیامت میں اس کا کیا انجام ہوگا؟ اللہ نے فرمایا یوم یحمیٰ علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہہم وجنوبہم. اللہ نے فرمایا قیامت والے دن اللہ حکم دیں گے کہ اسی سونے چاندی کی سلاخیں بناؤ اور جہنم کی آگ میں گرم کرو، اور جو لوگ اس کی زکات نہیں نکالتے تھے انہی سلاخوں کے ساتھ ان کو داغ دو، اور کہو کہ ہذا ما کنتم تنفقون فذوقوا ما کنتم تکنزون. یہ ہے نا وہ جو تم نے جمع کیا تھا اور تم نے خزانہ بنایا تھا، آج اپنے خزانے سے نہیں تو آج اس کو. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ ایک دفعہ میرے مدنی پاک نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بی بی کے ہاتھ میں کنگن دیکھے، تو آپ نے فرمایا تم نے زکات دی ہے؟ اس نے کہا نہیں. فرمایا کیا یہ چاہتی ہو کہ جہنم کے کنگن تمہیں ڈالے جائیں؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی
دعا کرو اپنے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے، بندوں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو دماغوں کو صرف دنیا کے لیے نہ بنائیں، بلکہ دنیا ایک اسباب ہے، اصل کام یہ ہے کہ میرا اللہ راضی ہے. اور ایک بار یہ بھی یاد رکھ لیں، علماء نے لکھا ہے کہ یہ دنیا ایسی بدبخت چیز ہے جو اس کے پیچھے بھاگے یہ بات کی، اور اس کو چھوڑ دو تو پھر یہ تمہارے پیچھے پیچھے آتی. یہ بھی کہتا ہے کہ اس کے لیے کچھ محنت تو کرنی پڑتی ہے، ایسے تو نہیں کہ تم آج شام کو چھوڑ کے بیٹھ جاؤ. مکی صاحب نے کہا تھا کہ پیچھے آئے گی، کل نہ آئے تو آ جاؤ مولوی کے پاس. کہ جی میں تو رات گھر بیٹھا رہا اور میرے پیچھے تو نہیں آئی. اس کے لیے نہیں، اس کے لیے بالکل امتحان تو دینا پڑتا ہے، کچھ رگڑے جھگڑے تو کھانے پڑتے ہیں، پھر جا کر مزہ آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جیسے لکھتے ہیں نا کہ ایک بزرگ کی خدمت میں علماء دیوبند میں سے تھے، شاید حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، شاید مجھے نام پورا یاد نہیں ہے، تو ان کی خدمت میں ایک آدمی نے کچھ اس زمانے میں سونے کی اشرفیاں وغیرہ پیش کی. تو آپ نے فرمایا کہ بھائی نہیں، مجھے ضرورت نہیں ہے، تو آپ یہ صحیح خیرات کر دیں. تو اس نے کہا کہ حضرت مدرسے میں تو ماشاء اللہ طالب موجود ہیں، آپ طلبا میں خیرات فرما دیں. تو نے کہا اللہ کے بندے، تم نے مسجد بھی دیکھی، مدرسہ بھی دیکھا، طالب بھی دیکھے، اللہ نے تمہیں آنکھیں بھی دی ہیں، ہاتھ بھی دیے ہیں اور پاؤں بھی دی، تم خود چل کے جاؤ اور تقسیم کر دو، میں کیوں کروں، میں تمہارا ملازم ہوں. تو خیر جناب وہ بیچارہ چلا گیا. اس نے کہا آج حضرت کی طبیعت میں جلا رہے، حضرت قبول نہیں فرما رہے، لیکن وہ بھی مرید بھی دھن کا پکا تھا. اس نے یہ کیا کہ حضرت جب نماز پڑھنے کے لیے گئے تو جوتا مبارک رکھا باہر مسجد کے، اس نے جوتے میں آگے وہ اشرفیاں ڈال دی. چلو باہر جب حضرت نکلے تو سنت کے مطابق حکم ہے کہ جب جوتا پہنو تو اس کو پہلے چھٹک لو، ہو سکتا ہے کہ اندر کوئی موذی جانور بیٹھا ہو. دنیا سے کہا کہ دیکھ لیا دنیا کو، جو اس کے پیچھے بھاگتے ہیں یہ ان کے آگے دوڑتی ہے، اور ہم ان کو چھوڑتے ہیں تو یہ پاؤں پڑتی ہے. فرمایا کہ اس کو اس کے پیچھے بھاگتے ہیں یہ ان کے آگے دوڑتی ہے، اور ہم ان کو چھوڑتے ہیں تو یہ پاؤں پڑتی ہے. فرمایا کہ اس کو لے جاؤ اور طلبا کو دے دو. میں نے تو پھر بھی نہیں لینی ہے، اگر میں نے لینی ہوتی تو ہاتھوں سے کیوں نہ لے لیتا، پاؤں سے کیوں لوں. اگر میں نے قبول ہی کرنی ہوتی تو وہ مجھے ہاتھوں سے دینے آیا تھا، تو ان کے ہاتھوں سے لے لیتا، یہ جائے کہ میں اپنے پاؤں سے اٹھاتا پھروں. فرمایا مجھے تو یہ چاہیے نہیں، لیکن فرمایا ہے دنیا کی یہی عالم کہ جو آدمی اس کو چھوڑ دیتا ہے اور استغنا کرتا ہے اور اس کی پرواہ نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دروازے پہ بھیجتے ہیں، اور جو آدمی اس کے پیچھے دوڑتا ہے اس سے یہ اور زیادہ دوڑتی ہے اور زیادہ بات. ہمارے اپنے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ ہے، ایک دفعہ بادشاہ نے دعوت دی، کوئی باہر کے بادشاہ تشریف لائے تھے، مجھے پتہ نہیں، پرانا واقعہ ہے، ہم تو چھوٹے تھے. اس وقت انہوں نے دعوت بھیجی تمام علماء کرام کو، حضرت مولانا عبد الحق رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث تھے، اہل حدیث علماء میں سے تھے، بہت بڑے محدث تھے، میرے بھی استاد تھے، میں نے بھی ان سے بعض کتابیں تبرکن پڑھی ہیں، یعنی ان کی خدمت میں علم حاصل نہیں کر سکا لیکن برکت کے لیے پڑھی ہیں، اور اس وجہ سے بہرحال میرے وہ استاد سے میں نے ان سے سند حاصل کی حدیث پاک کی، اور ویسے بھی میرے لیے تو وہ والد کے مقام پر تھے. تو وہ آئے اور والد صاحب کی خدمت میں آ کے کہا، وہ بھائی کہتے تھے ایک دوسرے کو، میں کہا بھائی جان تم بلوچ آدمی ہو، ضدی آدمی ہو، ہر بات میں ضد کرتے، جب بھی تمہیں کوئی دعوت آتی ہے تو تم بہانہ بنا لیتے، اس دعوت پہ بہانہ نہیں بنانا ہے، ایک بادشاہ آئے ہیں باہر سے اور دعوت آئی اب ضرور جانا ہے. انہوں نے کہا اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اللہ نے چاہا تو کریں گے. انہوں نے کہا نہیں حضرت، بس وہ فلاں ٹائم پہ جانا ہے، رات کا کھانا ہے یہ اپنا، نہیں دن کا کھانا، تو زہر کی نماز کے بعد فلاں حرم کے دروازے پر ہم کٹھے ہوں گے اور آپ بھائی کٹھے چلیں گے اور پھر دیکھا جائے. اور انہوں نے کہا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو میں آ جاؤں گا، اگر لیٹ ہو جاؤں تو میرا انتظار نہ کرنا. تو بہرحال وہ سمجھ گئے، جانتے تھے ایک دوسرے کو، پرانے ساری زندگی اکٹھے گزاری تھی. تو انہوں نے کہا مولوی صاحب نہیں آئے. خیر جی والد صاحب نہ گئے. عشاء کی نماز کے بعد مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ، اللہ ان کی قبر پر رحمت کرے، وہ تشریف لے آئے والد صاحب کے پاس، کہنے لگے کہ بھائی جان اچھا ہوا آپ نہیں گئے. وہ ہم گئے، ہمیں بٹھایا رکھا، دو گھنٹے ہم بیٹھے رہے،
کیونکہ بادشاہ تو بادشاہ ہوتے ہیں، اصل وہ فارغ تو نہیں بیٹھے ہوتے، ان کے میٹنگ ہوتی ہیں، مہمان ہوتے ہیں، ملاقاتیں ہوتی ہیں. دو گھنٹے انتظار کرنے کے بعد انہوں نے ہمیں ہاتھ بھی لایا، پھر کھانے پہ بٹھایا گیا. کہنے لگے بھائی جان ہمیں تو پتہ نہیں تھا کھانا کیا کیسے کھانا ہے، اتنے کھانے تھے اور مختلف انواع کے تھے کہ ہم فقیروں نے کبھی دیکھے ہی نہیں تھے، تو کھائیں کیا، کہاں سے شروع کریں اور کہاں سے چھوڑیں. انہوں نے کہا بات چیتیں انہوں نے جو رکھی تھی ہاتھ دھونے کے لیے، ہم نے پانی سمجھ کے پی لی، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا بلا ہے اور کیا چیز ہے. فقیر عالم عالم سیدھے سادے آدمی تھے. انہوں نے کہا جناب اس کے بعد بہرحال پھر ہمیں ہاتھ بھی لایا اور رخصت کیا اور ایک ایک لفافہ پکڑا دیا اور گھر میں آ کر ہم نے کھولا تو اس میں ایک ایک ہزار ہمیں ہدیہ دیا گیا. اس لیے میں نے سوچا کہ اچھا ہوا کہ بلوچ آدمی ہے، وہ نہیں بیٹھے بیٹھے بھاگ جاتا تو اس کو زیادہ خرابی ہو جاتی کہ مجلس کے خلاف ورزی ہوتی ادب کی. تو اچھا کیا کہ آپ نے نہیں آیا. تو والد صاحب نے فرمایا مذاق کرتے، انہوں نے فرمایا میں ابھی نماز پڑھ رہا تھا اور ایک آدمی آیا اور وہ میرے مسلے کے نیچے ایک لفافہ رکھ کے چلا گیا، میں نے ابھی تک اس کو نہیں کھولا، نہ دیکھا ہے نہ کھولا ہے نہ مجھے پتا ہے کیا ہے. بہرحال وہ کہہ گیا کہ یہ آپ کے لیے ہے اور وہ چلا گیا. ابھی مسلے سے اٹھاؤ اور دیکھو اس کو کیا ہے. انہوں نے کھولا تو اسے 2000 ریال. تو اصل نے فرمایا کہ دیکھو میں کسی کے دروازے پہ نہیں گیا اور منتیں کر کے لوگ مسلے کے نیچے رکھتے اور تم نے دھکے بھی کھائے اور ملا بھی، ایک تو میں تو تم سے زیادہ فائدے میں رہا. اس لیے کہ اللہ کا دروازہ بھی نہ چھوڑا اور مجھے تو دو ملے، اور تم دروازہ چھوڑ کے خدا کے اس ملک الاملاک کا دروازہ چھوڑ کے آخر دنیا کے دروازے پہ چلے گئے اور ملا بھی ہے. تو نے کہا بھائی جان ابھی یہ جو زیادہ ملا یہ ہم آدھا آدھا کریں گے. تو خیر بھائی تھے، اللہ دونوں کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جہاد کو منظور فرمائے. انہوں نے ہماری ریاست بالپور میں ان دو علماء نے اس وقت اللہ کی توحید کا نام بلند کیا ہے جب کوئی توحید کا نام نہیں لے سکتا. اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں. جب توحید کے نام لینے پہ گولیاں لگتی، جب توحید کے نام لینے پہ پتھر برسائے جاتے تھے، آج تو سب وحد ہیں پیسے لینے کے لیے ہم سارے بن گئے. ان لوگوں نے اس وقت اللہ کی توحید کا ڈنکا بلند کیا ہے. وقت کا بادشاہ غالی تھا، وقت کا بادشاہ مشرک تھا، مشرک کی بیعت تھا اور سارے علاقے میں شرک کا زور تھا. کوئی آدمی اللہ کی توحید کو بیان کر ہی نہیں سکتا تھا، لیکن ان دو شخصوں نے جہاد کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد میں اور ان کی خلوص میں اتنی برکتیں دی کہ آج اس پورے علاقے میں توحید کے مدرسے ہیں اور توحید کا ڈنکا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت. اب تو ہمارے علاقے کا نام توحید آباد ہے. والد صاحب کی جہاں رقبہ اور زمین ہے اس کا نام کیا حقانی والا ہے کہ یہ حق کہنے والے علماء کی زمین ہے. اس موضع کا نام بھی حکومت نے بھی حقانی والا رکھ لیا کہ یہ حق کہنے والے لوگ ہیں، انہوں نے کبھی حق کے آگے جو ہے سر نہیں جھکایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے. ہم ان علاقوں میں آج بھی ہمارے عام دکاندار جو سودا بیچ رہا ہے انشاءاللہ اس کے بعد بھی جاؤ تو توحید کے مسئلے یاد. بستی کے کسی چھوٹے سے بچے کو بھی پوچھو گے انشاءاللہ توحید کا مسئلہ یاد. اللہ کی مہربانی سے ان کا جہاد ہے. اللہ ان کے جہاد کو منظور فرمائے، اللہ ان کی خدمات کو منظور فرمائے. ہم ان کے نقش قدم پر کیا ہیں، نہ 3 میں نہ 13 میں. وہ لوگ چلے گئے شہباز اور ہم ممولے آ گئے ان کے پاس. آج کل تو وہی حال ہے نا کہ زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشے من. کوشش ہم بھی کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ منظور کر لے. اللہ تبارک و تعالیٰ کام لے لے تو کسی چھوٹے سے چڑیا سے بھی کام لے لے. تو اس لیے فرماتی ہیں کہ ہم نے اس دنیا کو ترجیح دی، ورنہ آپ زندہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ وہ کیا دنیا کو ترجیح دینے والے. وقت قال الامام احمد بن سلیمان ابن دا، ان کا تو عالم یہ تھا نا، آپ نے پہلے پڑھا ہے نا ان کا واقعہ کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے عبداللہ ابن مسعود کی عیادت کرنے کے لیے، بیمار تھے. فرمایا تمہارے لیے بات سرکاری شاہی طبیب بھیج دوں. انہوں نے کہا تم کیا طبیب بھیجو گے، مجھے طبیب ہی نے تو بیمار کیا، میرا طبیب تو میرا اللہ ہے میری شفا دینے والا، بیمار بھی اسی نے کیا ہے شفا بھی اسی نے. اس نے کہا حضرت کچھ پیسے بھیج دوں علاج کے لیے. فرمایا زندگی میں جب تک تندرست تھا تم نے بھیجے نہیں، اب موت کے قریب آ گیا تو پیسے لے کے کیا کروں گا. تو انہوں نے کہا حضرت کم از کم وہ پیسے آپ کی اولاد کے کام آ جائیں گے. فرمایا اولاد کو سورت الواقعہ پڑھا دی ہے، ان کو کوئی ضرورت نہیں، سورت الواقعہ وہ پڑھ لیتے ہیں، کبھی اللہ نے ان کو بھوکھا رکھنا ہی نہیں، پھر تمہارے پیسوں کی کیا ضرورت ہے کہ ہم تم سے پیسے لیں. یہ وہ عبداللہ ابن مسعود ہیں، یہ وہ لوگ ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دنیا کو ترجیح دی، ہمارا کیا حال ہوگا، ہمارا کیا حال ہوگا اور ہم کس مقام پہ ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہدایت فرمائے.
وقد قال الامام احمد حدثنا سليمان بن داود الحاشمي قال حدثنا اسماعيل بن جعفر قال اخبرني عمرو بن ابي عمرو ان المطلب بن عبد الله عن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من احب دنياه واضر باخرته فمن احب اخرته واضر بدنياه فاصلوا ما يبقى على ما يفني. حضور نے فرمایا جس شخص نے دنیا سے پیار کیا اس نے آخرت کا نقصان کیا. دنیا کو محبوب سمجھا تو آخرت کا نقصان کر دے, اس کی وجہ ہے دنیا بڑھائے گا آخرت کے معاملے میں کمی کرے گا. اور جس نے آخرت سے پیار کیا اس نے دنیا میں کمی کی. فرمایا تمہیں لازم ہے کہ تم اس چیز سے پیار کرو جو نعمتیں ہمیشہ باقی رہنے والی ہیں, اس دنیا سے پیار نہ کرو جو دنیا فنا ہونے والی ہے. تفرد بھی امام احمد رحمۃ اللہ علیہ وقد رواه ايضا النبي صلى الله عليه وسلم عن الطلاوردي عن عمرو بن ابي عمرو به مثله صلى. وقوله تبارك وتعالى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى. قال الحافظ ابو بكر البزار حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عمرو بن سليمان عن ابيه ان طائي بن الصائب اكرمه عن ابن عباس قال لما نزلت ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى. قال النبي صلى الله عليه وسلم كان كل هذا او كان هذا في صحف ابراهيم وموسى. ثم قال لا نعلم اسند الثقات عن طائب بن الصائب بن اكرم بن باز غير هذا. وحديث اخر رواه مثل هذا. الله باق نے فرمایا ان هذا لفي الصحف الاولى, یا تو یہ آخری جو ہدایت ہے بل تو سنن الحیات الدنیا, یہ پہلے جو صحیفے گزرے ہیں جو اللہ نے پہلے کتابیں اتاری ہیں صحیفے اتارے ان میں بھی یہی مضمون بیان کیا گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 10 صحیفے ملے, اس کے اندر ساری عبر ہی عبر تھی, عبرتیں ہی عبرتیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات بھی ملی اور صحیفے بھی ملے. ویسے پورے قرآن میں آپ نظر ڈالیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصہ زیادہ ملتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مکے والے کہتے تھے کہ ہم ملت ابراہیمی پر ہیں, اور نعوذ باللہ یہودی بھی کہتے تھے ہم ملت ابراہیمی پر ہیں, نصرانی بھی کہتے تھے ہم ملت ابراہیمی پر ہیں. اور اسی طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تو یہود ویسے موجود تھے, تو اس لیے اللہ نے قرآن میں ان کا زیادہ ذکر کیا. تو اللہ نے جیسے فرمایا کہ ما کان ابراہیم یہودین ولا نصرانین ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. فرمایا کہ اے جاہلو, ابراہیم تمہارے طریقے پر بھی نہیں تھا اور نصارہ کے طریقے پر بھی نہیں تھا, اور ابراہیم علیہ السلام تو پکا سچا مسلمان تھا, ساری دنیا کو چھوڑ کر اللہ کے راستے کو پکڑنے والا, اللہ کی توحید کے لیے اپنی جان مال اولاد قربان کرنے والا, اور اس کا مشرکین سے کیا تعلق تھا. تم اگر ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پہ چلتے, ابراہیم نے بتوں کو توڑا اور تم نے اللہ کے کعبے کو بتوں سے بھر دیا. ابراہیم علیہ السلام نے تو توحید کے لیے اپنے باپ کو چھوڑ دیا, اور تم نے توحید کی مخالفت کی اور اللہ کے کعبے کو شرک جڑ بنا دیا, اور پھر دعویٰ کرتے ہو کہ ہم ملت ابراہیم پہ. اس لیے اللہ نے فرمایا ان نہاذا, یا تو یہ دو آیتیں یا سورۃ الاعلیٰ کا پورا مضمون, یا معنی یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک میں جو ایسے مضامین گزرے ہیں اسی طرح کے ہم نے پہلی کتابوں میں بھی بھیجے. ان نہاذا لفی الصحف الاولیٰ صحف ابراہیم و موسیٰ. وقال النسائي اخبرنا زكريا ابن يحيى قال اخبرنا انس بن علي قال حدثنا المؤتمر بن سليمان عن نبي عن عطاء بن الصائب عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لما نزل سبح اسم ربك الاعلى قال كلها في صحف ابراهيم وموسى. کہ جب یہ سورت مبارک اتری انہوں نے فرمایا کہ پوری سورت کا مضمون, یعنی یہ نہیں ہوتا کہ یہی سورت پہ عین ہی بلفظ ہی نہیں ہوتا, یہ مضمون یعنی اس کا خلاصہ, اس میں جو باتیں آئی ہیں وہ پہلے ابراہیم علیہ السلام کے صحیفوں میں بھی موجود تھیں. ولما نزلت وابراهيم الذي وفى قال وفى ابراهيم. اللہ نے فرمایا میرا پاک ابراہیم جس نے وفا کی, پورا پورا حق ادا کیا, کیا مانا جو اللہ نے حکم دیا اس سے قائم و دائم رہے. لا تذر وازرة وزر اخرى. اور اس کے بعد فرماتے ہیں ان هذا الآية كقوله تعالى في سورة النجم, جیسے کہ اللہ نے سورۃ النجم میں فرمایا ام لم ينبأ بما في صحف موسى وابراهيم الذي وفى الا تذر وازرة وزر اخرى وان ليس للانسان الا ما سعى وان سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الاوفى وان الى ربك المنتهى.
الآيات إلى آخر الناس. جیسے اللہ نے فرمایا کہ کیا تمہیں خبر نہیں پہنچی جو ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں تھا، یعنی سارے احکام. اسی طرح اس سورت کا مضمون بھی ان صحیفوں میں تھا. وَحَكَذَا قَالَ اِكْرَمَ فِي مَا رَوَاهُ ابن جریر ان عبید ان محران ان سفیان الثوری ان نبی ان اکرم نبی قوله تعالی اِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفِ اِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى يقول والآيات التي في سبح ربك الأعلى، يعني جو آيات سبح ربك الأعلى ہیں اس کا مضمون پہلی کتابوں میں بھی گزرا ہے. وقال ابو العالی رکست هذه السورة في الصحف الأولى، يعني اس سورة مبارک میں جو قصہ ہے یہ اللہ نے پہلی آیتوں میں اور پہلی سورتوں میں بھی بیان فرمایا، کیونکہ پہلی کتابیں جو ہیں وہ بھی تو اللہ کی کتابیں ہیں، اس لیے اصول میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں. توحید، نبوت، رسالت، معاد، یہ تو تینوں مسئلے تمام کتابوں میں تھے. باقی ہدایات اور عبر جو ہیں جو اللہ نے قرآن میں بھی بیان فرمایا تو وہ پہلی کتابوں میں بھی ان کا ذکر موجود ہے. اس لیے فرماتے ہیں ان ھذا ای مضمون ھذا الکلام فی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. اس کے بعد فرماتے ہیں وقصار ابن جریر رحمہ اللہ تعالی حضرت علامہ ابن جریر اپنی تفسیر میں اس بات کو ترجیح دیتے ہیں کہ ان ھذا اشارت، وہ فرماتے ہیں کہ ھذا اشارہ ہے اس آیت کی طرف قد افلح سے لے کر آخر تک. فرماتے ہیں کہ اشارہ جو ہے اس میں اشارہ اسی کے لیے ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربی فصلا بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقا ثم قال تعالی ان هذا اے مضمون هذا الکلام لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ فاز الذی اختار حسن قوی. اب مفسر کہتے ہیں کہ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے جو یہ قول اختیار فرمایا یہی قول زیادہ بہتر ہے، یہی قول زیادہ مضبوط ہے کہ ھذا کا اشارہ جو ہے قریب کی طرف ہو جائے، ان آیات کی طرف ہو جائے. وقد روى قتادہ بن زید رحمۃ اللہ تعالی عالم، اسی طرح حضرت قتادہ اور ابن زید رحمۃ اللہ علیہ ہمارے بھی روایت فرمائی ہے. الحمد للہ آخر تفسیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم الحمد للہ وابی التوفیق والاسماء. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے تفسیر سورۃ الاعلیٰ جو ہے ختم ہوئی، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مزید آگے سورۃ الغاشیہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ عالم و علمہ اتم. کہتا ہے جی کہ اگر مثلا ایک کافر ملک میں ہیں کوئی کافر آدمی مسلمانوں کو کچھ خیرات دے دے تو کیا مسلمانوں کو کھانا اس کا جائز ہے؟ پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ کوئی ایسی چیز تو نہیں کہ وہ ہو فی الحقیقت حرام ہو. مثلا ہمارے نزدیک کتا حرام ہے، خنزیر حرام ہے، وہ اس کا گوشت دے دے. ہمارے نزدیک شراب حرام ہے اور چیزیں حرام ہیں. اگر وہ بالکل حرام ہے جس کے حرمت میں کوئی شبہ نہیں، اس کا تو لینا اور کھانا بالکل حرام ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی چیز ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ایک دوسرے کو، جیسے اگر کوئی کافر محتاج ہو تو آپ بھی اس کی مدد کر سکتے، کوئی کافر غریب ہو تو آپ بھی اس کی مدد کر سکتے. اسی طرح جیسے کہ حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں باقاعدہ کافروں کو بھی باقاعدہ وظیفے دیتے تھے کہ بھائی وہ بھی تو محتاج ہیں، انسان تو ہیں نا، ان کو انسانیت کے حقوق کے ناطے سے تو معاملہ کرنا پڑے گا. اسی طرح آپ نے اس کو کوئی ہدیہ کر دیا، اس نے آپ کو کوئی ہدیہ کر دیا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ہدیہ حرام نہ ہو. جیسے کہ ایک دفعہ حدیث پاک میں آتا ہے، حضور پاک نے ایک حلہ دار شم کا بی بی حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن الخطاب کو عطا فرمایا، تو حضرت عمر نے عرض کیا حضرت ریشم تو مردوں کے لیے حرام ہے، میں نے تو پہننے نہیں. آپ نے فرمایا یہ ضروری تو نہیں کہ تم پہنو، اپنے کسی کافر رشتہ دار کو ہدیہ بھیج دینا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت. اسی طرح حضرت ابو سفیان جب تشریف لے آئے بی بی ام حبیبہ کے گھر میں، جو آپ کی بیٹی تھی اور زوجہ مطہرہ تھی میرے آقا محمد مصطفیٰ کی، جب آئیں صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو بی بی صاحبہ جو بستر پڑا تھا تو جلدی سے، بستر کیا تھا، ایک ٹاٹ بچھا ہوا تھا، اس کو جلدی سے انہوں نے لپیٹ دیا. تو ابو سفیان کہنے لگا کہ اچھا معلوم یہ ہوتا ہے کہ تم نے اس بستر کو میرے قابل نہیں سمجھا کہ پرانا سا ٹاٹ ہے، تو تم مجھے، میں چونکہ سردار ہوں اور تمہارا باپ ہوں، میرے لیے کوئی اچھا بستر بچھانا چاہتی ہو؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، اچھا کیا بچھانا چاہتی ہوں، آدھا فراش رسول اللہ، یہ میرے مدنی پاک کا بستر ہے اور تم پلید ہو، کافر ہو، تمہیں کیسے بیٹھنے کی اجازت ہے؟ باپ ہونا علیحدہ بات ہے، کافر ہونا علیحدہ بات ہے.
اور میں تم سے بات کرنے کی بھی روادار نہیں ہوں جب تک کہ میں حضور سے جا کر اجازت نہ لوں. تو بی بی صاحبہ حضور کی خدمت میں آ گئی اور پوچھا حضور میرے ابا آئے ہیں اور ہیں تو مشرک ہیں تو دشمن آپ کے اللہ کے بھی دشمن ہیں. آپ نے فرمایا نہیں اپنے والد کا احترام کرو اپنے والد کا احترام کرو کافر ہے تو کیا ہوں تمہارا باپ ہے اس کے ساتھ چلا رحمی کرو. اسی طرح ایک آدمی ہے اس نے کہا حضور میری اما مشرکہ ہے میری ماں بیچاری ہے محتاج تو میں اس کی مدد کروں بھی پیسے چیسے بھیجوں. تو آپ نے فرمایا سلی امت اپنی ماں کے ساتھ چلا رحمی کرو کافر ہے تو کیا ہوگا. اس لیے اگر ادھر جائز ہو تو پھر فقہا دوسری جانب تو خود بخود سمجھ آ گئی کہ اگر مسلمان اپنی چیز کافر کو دے سکتا ہے تو اسے لے بھی سکتا لیکن صرف یہ ہے کہ محرمات کا یعنی اگر کوئی حرام ہے وہ تو حرام ہے. اگر مسلمان شراب پیش کرے تب ہی حرام ہے یہ تو نہیں مسلمان پیش کرے تو وہ چیز حلال ہو جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے. جیسے ایک دن میں ایسی چیزیں آتی رہتی ہیں بہرحال حیرت ہوتی ہے کہ ایک آدمی نے کہا کہ جی وہ چونکہ ایک مسلمان نے مجھ سے خواہش کی تھی ایک عورت نے تو اس کی بات میں نے مان لی. خدا کے بندے جب کام حرام ہے اس کی خواہش چاہے مسلمان کرے چاہے کافر کرے مسلمان کو تو حرام سے بچنا ہے. اسی طرح کل کافر کوئی اور بری ارادہ کر لے تو اس کے دل رکھنے کے لیے تم وہ بھی کر لو. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو بہرحال محفوظ رکھے. ہمارے ہاں جو پیروں کی پوجا کرتے ہیں وہ صحیح ہے سیدھا شرک ہے صحیح کی کیا بات. جو پیروں کی زندہ کی یا مردہ کی پوجا کرے ان کی قبروں پہ سجدہ کرے ان کی قبروں پہ طواف کرے ان کی قبروں پہ رکوع کرے قبروں پہ گلے میں کپڑے ڈال کے جھک جائے قبروں کے طواف کرے ان سے حاجتیں مانگے یہ شرک اکبر ہے. یہ نہیں کہ کوئی شرک چھوٹا موٹا شرک ہے جھوٹڑو سا نا نا شرک اکبر ہے اور اتنا بڑا شرک ہے اتنا بڑا شرک ہے. اللہ معاف فرمائے اللہ ہر مسلمان کو بچا لے. اس لیے ہمیشہ ہاں ایک آدمی ان کو نفع نقصان کا مالک نہیں سمجھتا صرف چومتا چاٹتا ہے تو شرک تک تو نہیں پہنچے گا فسق اور بدعت میں تو وہ بھی پڑ گیا اور پھر جب بدعت میں پڑے گا اگلا نمبر تو خود بخود آ جائے گا. یہ تو اصولی سی بات ہے. اس لیے ہمیشہ ایسی چیزوں سے بچا کریں. باقی پیر ہے مرشد ہے کوئی عالم ہے اللہ والا ہے کتاب و سنت پہ چلنے والا ہے اس کے پاس جا کر آدمی ہدایت سیکھے دین سیکھے ذکر سیکھے اس کی صحبت اختیار کرے تاکہ اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. تو اللہ یہ صحبت آپ کو بھی نصیب کرے مجھے بھی نصیب کرے. لیکن یہ جو ہمارے یہاں طریقہ ہے میں تو دیانتداری سے یعنی آپ بالکل ناراض نہ ہوں اللہ کا کعبہ میرے سامنے ہے اور خدا کا قرآن میرے آگے کھلا ہوا ہے میں دیانتداری سے آپ کو کہتا ہوں اگر حضور کے زمانے کے مشرک آج زندہ کر دینا اللہ تو ہمارے لوگوں کو دیکھیں تو کان پکڑ کے بھاگ دیں. وہ کہیں ہمارے باپ کو بھی یہ شرک نہیں آتا. وہ تو جناب ایمانداری کی بات ہے کان پکڑ کے بھاگ جائیں. یعنی آپ سوچ سکتے ہیں مجھے بات خدا کے گھر میں بیٹھے ہوئے کہتے ہوئے شرم آتی ہے. ہمارے اپنے پنجاب کے علاقے میں ایک شہر ہے میں نام نہیں لینا چاہتا وہاں ایک بزرگ کی مزار ہے وہاں مرد کے عضو تناسل لکڑی کے بنا کے لٹکے ہوئے ہیں وہ بکتے ہیں. میں اللہ کے کعبے میں بیٹھ کے کہہ رہا ایمان سے کہو یہ شرک ابو جہل کو بھی سمجھ آیا تھا کہ جس عورت کو حمل نہیں ہوتا وہ لے آتی اور باقاعدہ بنے ہوئے ہیں باقاعدہ بکتے ہیں پیسوں سے لوگ جا کے خریدتے ہیں. مسلمان کافر نہیں ہندو نہیں. میں ایمان سے کہو ابو جہل کے دماغ میں یہ شرک کیا تھا کہ ہم بھی کوئی ایک ایسا بنا کے رکھ لیں لات عزا کا. انہوں نے بھی کبھی یہ نہیں سوچا ان کے دماغ میں بھی یہ شرک نہیں آیا جو ہمارے یہاں ہوتا ہے. اچھا ایمان سے کہیں ابو جہل نے میرے مدنی کا مقابلہ کیا لیکن عرفات اور بنائی عرفات وہی رہی منا کوئی دوسرا بنایا وہی رہا مزدلفہ اللہ کا کعبہ زمزم کچھ اس میں تبدیلی کی صفا مروہ. تو جو مسلمان اپنے کعبہ بھی بنائے کھڑے ہیں میدان عرفات بھی بنایا ہوا ہے حج بھی اپنا کرتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہو گے. اگر ابو جہل زندہ ہو تو بھاگ نہ جائے. وہ کہے بھی ہم نے بھی یہ جرت نہیں کی کہ اللہ کے مقابلے پہ ایک اور عرفات بنا لیں اللہ کے کعبے کے مقابلے پہ ایک اور کعبہ بنا لیں تو پتہ نہیں کہاں سے نکلے ہوئے. اس لیے میں کہتا ہوں اگر وہ آج زندہ ہوں نا ہمارا شرک دیکھ کر تو بھاگ جائیں. وہ تو جناب کانوں کو پکڑنے وہ کہیں کہ یہ ہمارے بھی باپ ہیں یہ کون بلا ہے پتہ نہیں یہ کون سی قسم میں اور کہاں سے نکلی. اچھا آپ نے دیکھا ہے آپ کے ملک میں کہ ایک پتھر ہے کیا ہے یہ کہ حضرت علی کا قدم ہے. اچھا اب یہ کیا ہے کہتے ہیں دامن سجار کی قبر ہے جو اس کے باہر تین چکر لگائے اور ہنسے نا اس کا کام ہو جاتا ہے.
یہ شیر کا ابو لہب کو آتا تھا؟ ایمان سے کہو ناراض نہ ہوں، ویسے آپ ناراض ہو جائیں گے تو میں وظیفہ لیتا ہوں، بس میں ادب سے کہہ رہا ہوں احترام سے، اب ناراض ہو جائیں تو لاکھ دفعہ ہو جائیں، اللہ ناراض نہ ہو، اللہ راضی رہے، اگر توحید کے مسئلے میں ساری دنیا بھی ناراض ہو جائے تو کوئی بات نہیں، یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے، اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ نے اپنے خزانے میں اتنا دیا ہے کہ کسی کا محتاج نہیں کیا اور خدا قیامت تک محتاج نہیں کرے، الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا کروڑ کروڑ شکر ہے، اور وہ ہم نے بھی نہیں بنایا، باپ دادے نے بڑا بنایا دیا، ہم تو مفت کی کار ہیں، ہم تو مفت کے مزے کر رہے ہیں، ہم نے کبھی کاغذ بھی نہیں توڑا، یعنی آپ حیران ہوں گے، میں اب بھی ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ مجھے اپنی زمین کا پتہ ہی نہیں کہ کہاں کہاں ہے، اتنا اللہ نے دی ہے کہ میں اس کا حساب بھی نہیں سمجھ سکتا کہ ہے کہاں کہاں، آج تک دیکھی نہیں، ہمارے اپنے والد صاحب نے آج سے 50 سال پہلے 100 100 گھوڑی رکھی ہے، 50 50 بھینس رکھی ہے، اتنے بڑے زمیندار تھے ماشاء اللہ، کوئی ہم پیچھے سے الحمدللہ ایسے نہیں تھے کو گھاس چرے تھے، اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، اس کی اتنی نعمتیں ہیں کہ ہم شکر ہی ادا نہیں کر سکتے، اور الحمدللہ دعا ہے تمہاری، یہ تم لوگوں کی دعا ہے اور تمہاری جوتیوں کی برکت ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اب ہم سب اس کو اللہ کے دین پہ لگا رہے ہیں، مدرسے میں اور مسجد میں، ہم نے کہا بھی والد صاحب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، ان کی جائیداد ہے، انہوں نے بنائی تھی، ہم تو نہ کھا جائیں مر جائیں گے کیا کریں گے، تو اس لیے اللہ دعا کریں اور بھی اللہ ہمیں توفیق دے، اللہ تعالیٰ، تو اس لیے میں کہتا ہوں نعوذ باللہ، ہمارے اپنے اوچ شریف میں ہے، ہمارے قریب ہے، 27 میل پر تو جگہ ہے، گامن سچار پتہ نہیں کوئی تھا، پتہ نہیں کیسے مزہ کیا تھا، پتہ نہیں کون تھا، کوئی ولی شریف ہی نہیں تھا، تو اس کی قبر پہ ایک بنایا ہوا ہے کہ جو 3 چکر لگائے تو ہنسے نا، ہنسے نا تو کام ہو جاتا ہے، ہنسے گا تو کام نہیں ہوگا، اچھا تو آدمی ویسے کہو نا بھی نہ ہنسے نا تو آدمی ضرور ہنستا ہے، ایسے تماشا ہے، اللہ معاف، آج بھی اللہ معاف کرے آپ کے ملک میں جتنے پیر کہلاتے ہیں ان کو منگل اور بدھ کے دن آپ کہہ دیں کہ ہمارے ساتھ چلو، کبھی نہیں چلے، کہیں گے منگل اور بدھ کے دن سفر نہیں کرنا، منحوس دن، رمضان کے روزے کھا جائیں گے، شادی رمضان میں کر لیں گے، شوال میں نہیں کریں، ہے مسلمان بھائی، منگل بدھ کیوں نہ کریں سفر، او جی بادشاہ قوم عاد پر عذاب آیا تھا ان دنوں میں، مجھے خود کہا پیر صاحب نے، میرا دوست ہے، پتہ نہیں زندہ ہے مر گیا، میری یاری شاری تو ہوتی ہے یار، کسی سکھائیں تو ہم ایسے گندے آدمی نا، ہمارے دوست وہ سچے برے سب ہوتے ہیں، تو وہ مجھے خود کہنے لگا، جی آپ تو مولوی ہیں عالم ہیں، آپ نے نہیں پڑھا تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے، قوم عاد پہ جب عذاب آیا تو منگل کا دن تھا اور بدھ کا دن تھا، میں نے کہا حضرت قوم عاد تمہاری رشتے دار تھی، تمہیں جو تکلیف ہے ان پر عذاب آنے کی، تمہاری رشتے داری تھی، کہتے نہیں جی وہ تو کافر تھے، میں نے کہا تو جو دشمن جس دن مرے تو وہ دن ہماری خوشی کا ہے یا ہمارے رونے کا ہے، اور جس دن دشمن پہ عذاب آیا تھا ہمارے لیے تو وہ مبارک دن ہے نا، کہ کافر مر جائے مسلمان تو خوش ہونا چاہیے، تم نے اسی دن کو منحوس بنا دیا ہے، میں نے کہا اچھا پیر صاحب یہ بتاؤ خود کے دن تمہارے گھر بچہ پیدا ہو تم پھینک دو گے کہ منحوس ہے بچہ، اور بدھ کے دن اگر کوئی مرید تیرے دروازے پہ آ کے نظر نیاز گزارے تم پھینک دیتے ہو نہیں دیتے ہو، جنم نہیں آتی ہے تمہیں، اللہ کا دن ہے، بدھ بھی اسی نے بنایا، جمعرات بھی اسی نے بنایا، ہفتہ بھی اسی نے بنایا، یوم سوموار بھی اسی، اگر کسی دن کو فضیلت دی ہے تو اللہ نے خود دی ہے، ہمیں دینے کا کوئی حق نہیں، اللہ نے کہا جمعہ افضل ہے ہمارا ایمان ہے، عرفات کا دن افضل ہے ہمارا ایمان ہے، لیلۃ المزدلفہ افضل ہے ہمارا ایمان ہے، لیلۃ القدر افضل ہے ہمارا ایمان ہے، عشرہ ذی الحجہ افضل ہے ہمارا ایمان ہے، یوم عاشورہ افضل ہے ہمارا ایمان ہے، لیکن کیوں؟ اللہ نے خود فرمایا ہے، ہمیں نہیں حق پہنچتا ہم کہیں کہ یہ منحوس ہے اور یہ منحوس نہیں ہے، اس لیے ایسے دعا کرو اللہ ہمیں شرک سے بچائے، آج اللہ کے کعبے میں دل سے یار دعا کر لو اللہ تمام مسلمانوں کو شرک سے بچائے، دعا کرو اللہ ہمارے اس ملک میں بھی رحمت کرے، اللہ انہیں بھی قبر پرستیوں سے اور بت پرستیوں سے اور غیر اللہ کی پکار سے بچائے، اللہ ان کو بھی توحید کا سپاہی بنا دے، محمد مدنی کا فدائی بنا دے، صحابہ اہل بیت اور اولیاء کا غلام بنا دے، مسلمانوں کو ہندو گائے اونٹ دیتے ہیں کہ تم ذبح کر کے کھایا کرو تو اچھا ہے نا، لے لیا کرو نا کہ تمہارا خدا ہم ذبح کر رہے ہیں، ان کا تو خدا ہوا نا گائے، تو اپنا خدا دے جاتے ہیں کہ ہمارے خدا کو ذبح کرو اور کھاؤ، اچھی بات ہے لے لیا کرو، اچھی بات، تاکہ ان کے شرک پر بھی چوٹ ملے گی اور تمہیں کھانے کو بھی اللہ نے دے دیا،
کہتے ہیں جی کہ دعا کے اندر اصل حکم جو ہے وہ تو ہے آہستہ مانگنے کا، لیکن یہاں ہم نے دیکھا ہے رمضان میں وتر کی دعا زور سے مانگی جاتی ہے. ہاں تو بعض دعائیں خود حضور نے بھی دعا زور سے مانگی، عام دعا میں حکم ہے آہستہ مانگنے کا. اب حضور پاک نے جیسے استسقاء کی دعا میں ہاتھ بلند فرمایا اور سارے صحابہ نے دیکھا، حتیٰ کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ اتنے ہاتھ اٹھائے کہ بغلوں کی سفیدی بھی ہم نے دیکھ لی. اور اسی طریقے سے حضور پاک نے دعائے قنوت کے اندر دعا زور سے فرمائی کہ اللہم اور کافروں پر بد دعا جب فرمائی تو زور زور سے پڑی. تو بعض دعا جیسے میں نے کہہ دیا تھا تم اس وقت سمجھ لیتے کہ اتنی لکھنے کی تکلیف ہی نہ کرتے. میں نے کہا تھا کہ لبیک زور سے پڑھنے کا حکم ہے، یعنی بعض ایسے ذکر ہیں جن کا زور کا زور کے کرنے سے حکم ہے. اور پھر میں نے مثال بھی دی تھی کہ مغرب عشاء فجر میں نماز میں زور سے پڑھنے کا حکم ہے، اگر اس وقت سبق پہ غور کر لیتے تم تو تمہیں تکلیف نہ ہوتی، میرا بھی مدد خراب نہ ہوتی. کچھ تم بھی تمہیں حربانی کیا کر رہے ہیں. میری والدہ محترمہ وفات پا گئی ہیں، میرے پاس ایک تصویر ہے، جب نہایت یاد آتا ہے تو دیکھتے، یہی تو شرک ہے. اور شرک کیا ہوتا ہے؟ وہ بھی یہی کرتے تھے، بزرگ فوت ہو گئے تصویر رکھ لو، جب بزرگ یاد آ جائیں گے سبحان اللہ کیا اللہ دا ولی ہے، میرا پتر جو ہے ہوا کہ اب تو خدا ہی ہو گیا. اسی سے تو شرک شروع ہوتا ہے. اور شرک ہے کیا؟ تصویر کو بطور تعظیم رکھنا اور محبت کرنا اور محبت سے دیکھنا، اسی پر تو اللہ کے نبی نے لعنت بھیجی ہے. اور لعنت کس بات پر ہے؟ تمہیں ماں کی یاد آتی ہے اس کے لیے دعا کرو، ماں کی یاد آتی ہے اس کے لیے صدقات جاریہ جاری کرو، ماں کی یاد آتی ہے مسجد بنا، مدرسہ بنا، تالاب بنا، چاہ بنا، تو اللہ کے کام کر، فوٹو دیکھنے سے تیری پیاس بجھ جاتی ہے ماشاءاللہ. وہ کون سی تصویریں ہیں جو گھر میں رکھے؟ یہی تصویریں جو ہماری ہیں. اور کون سی ہیں؟ گھر میں رکھو فرشتہ نہیں آتا، الا جو ضرورت کے لیے ہیں، مجبوری ہے، ہم اس کو تعظیم کے لیے نہیں رکھتے بلکہ مجبوری کی بنا پہ رکھتے ہیں. ان کا بھی حکم ہے کہ کھول کے سامنے نہ رکھیں تاکہ کسی کو دھوکہ نہ ہو کہ ہم ان کی عبادت کریں. جیسے بعض گھروں میں تصویریں لٹکی ہوتی ہیں نا، میرے لیے تو بڑی مشکل ہوتی ہے نا، میں آپ کہا کہ میں خود بڑا گندا آدمی، میرے ہر قسم کے یار ہوتے ہیں. اب بعض گھروں میں جاؤ کتے آدم تھا، خدا کے لیے بت خانہ تو اتارو، نماز کیسے پڑھوں میں؟ وہ کہتے ہیں یار مکی صاحب ہمارے لیے بڑی مشکل ہے، جب گھر آتی ہوں ہمارا پورا گھر الٹ پلٹ ہو جاتا. میں نے کہا میں نے تمہیں کہا ہے کہ مجھے دعوت دیا کرو. اس لیے باہر آ لیے چیزیں حرام. اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت فرمائے آپ کو بھی مجھے بھی ہدایت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إله العالمين اپنے خزانے غیب سے عطا فرما. يا الله قادم حیات کسی بندے کا محتاج نہ فرما. يا الله ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماری دور فرما. يا إله العالمين بیماروں کو شفا عطا فرما، بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قبضے داروں کے قبضہ عطا فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ تمام عالم اسلام کو موحد بنا دے. یا اللہ تمام مسلمانوں کو شرک سے بچا دے. یا اللہ پوری دنیا میں ہدایت کی فضا پیدا فرما. یا اللہ پوری دنیا میں جوڑ پیدا فرما. یا اللہ پوری دنیا کے ہر بندے کو دین کا مبلغ بنا، دین کا تبلیغ کرنے والا بنا، دین کا سپاہی بنا. یا الہ العالمین حرمین الشریفین کو قیامت تک اور فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ مجاہدین کشمیر، مجاہدین افغانستان، فلسطین، برما کے مسلمان، یا اللہ سب کی حفاظت فرما. یا اللہ بابری مسجد کی حفاظت فرما. یا اللہ مسلمان جہاں ہیں ان کی جان مال ابر سب کی حفاظت فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرہ حسنہ وقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.